सब साथियों अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे जिस मौजू पर आपको शेयर करने का मौका मिला है वो हज़रत मोहम्मद की सीरत मुबारक। जनाब सदर, इस नीले आसमान के तारे आज भी दुनिया के खिते में बाहर देख रहे हैं। ये बाहर मेरे आका का इखलाक है। पहली वही के जरिए हक का आगाज हुआ। ताजर थे इनका ईमान देखो, ताजर थे इनका ईमान देखो, खामन थे इनका इंसाफ देखो। मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए, मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए, दुश्मन भी ये देख कर हैरान हो गए। शुक्रिया। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। फ़अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम साथिया इकराम और मेरा मतलब साथियों, अस्सलामु अलैकुम। आज मुझे जिस मौजू पर लबकुशाई करने का मौका मिला है इसका उन्वान है सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मंजिल मिली मुराद मिली मुद्दा मिला, मंजिल मिली मुराद मिली मुद्दा मिला, मिल जाए जो हुजूर तो समझो खुदा मिला। आज मैं आपके सामने सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बात करूंगी। इस नीले आसमां के तारे आज भी दुनिया के खते में बहार दिखा रहे हैं। जनाब सदर, वो बहार मेरे प्यारे नबी का इखलाक है। मेरे प्यारे नबी का हम लोग इर्दाद सरापा इखलाक है। रब करीम का शुक्र है कि इसने हमें अशरफ अल मखलूकात बना दिया। पहली वही के जरिए पैगाम हक का आगाज हुआ और तकरीबन 23 साल की जदोजहद से अपनी तकमील को पहुंचा। निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। जनाब सदर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा इखलाक कुरान है। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इखलाक के हुस्न से तहजीब व इखलाक को शाइस्तगी का नमूना बना लिया। मुअल्लिम थे तो इनका इखलाक देखो, ताजिर थे तो इनकी ईमानदारी देखो, हाकिम थे तो इनकी हुक्मरानी देखो, मुंतजम थे तो इनका इंतजाम देखो, खावन थे तो इनका इंसाफ देखो। मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए, मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए, दुश्मन भी ये देखकर हैरान हो गए। रखा मेरे नबी ने दुनिया में जब कदम, रखा मेरे नबी ने दुनिया में जब कदम, पत्थर भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। फतह मक्का के मौका पर गफ्फार की नजर शहर से झुकी हुई थी, डर और खौफ के पसीने से शराब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज तुम पर कोई बदला नहीं लिया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इखलाक से उन सबको माफ कर दिया कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, जहाँ चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। शुक्रिया। चमक उठा है माहे रबीउल अव्वल का जमाना, चमक उठा है माहे रबीउल अव्वल का जमाना, हुआ है रोशन कायनात का हर एक गोशा। आमद हुई है अहमद मुख्तार की, आमद हुई है अहमद मुख्तार की, मैं उड़ाए हर दिल का आशियाना। शुक्रिया। खत में रुसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं है। खत में रुसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं है। खत में रुसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं है। नूरे मुजस्सम तेरे सिवा है, नूरे मुजस्सम तेरे सिवा खुशियों का वसीला कोई नहीं है। खत में रुसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं है। खत में रुसूल औसाफ तो सबने पाए हैं, औसाफ तो सबने पाए हैं, पर उसने सरापा कौन करे, पर उसने शरापा कौन करे। आदम से जना दे ईसा तक, आदम से जना दे ईसा तक, सरकार के जैसा
کوئی نہیں ہے ختم رسول، مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں ہے ختم رسول۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا۔ وابستہ ہے امید میری تیرے کرم سے، وابستہ ہے امید میری تیرے کرم سے، ایک تیرا فقط تیرا پرستار ہوں مولا، میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت بن دیکھے محمد پر قربان زمانہ ہے، جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے۔ روزہ ہے جو آقا کا جنت کا وہ ٹکڑا ہے، روزہ ہے جو آقا کا جنت کا وہ ٹکڑا ہے، حجرے میں تو اماں کے رحمت کا خزانہ ہے، بن دیکھے محمد پر قربان زمانہ ہے، جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے۔ اس دن سے بلندی پر پہنچی ہے میری قسمت، اس دن سے بلندی پر پہنچی ہے میری قسمت، جس دن سے محمد کا ہونٹوں پہ ترانہ ہے۔ معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے، معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے، محبوب کے تلموں پر لب رکھ کے جگانا ہے، محبوب کے تلموں پر لب رکھ کے جگانا۔ رکھا میرے نبی نے جب دنیا میں قدم، رکھا میرے نبی نے جب دنیا میں قدم،
پتھر بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ السلام علیکم۔ اپنی آنکھوں سے مدینے کا آسمان دیکھتے ہیں، کتنے خوش بخت ہیں وہ ان کا جہاں دیکھتے ہیں۔ مجھ کو معلوم ہے ایک دن وہ بلائیں گے ضرور، اعلیٰ ادنا میرے آقا جی کہاں دیکھتے ہیں۔ شکریہ۔ کچھ دولت پہ ناز کرتے ہیں، کچھ صورت پہ ناز کرتے ہیں، جن کے ہاتھوں پہ دامن مصطفیٰ ہو وہ امتی ہونے پہ ناز کرتے ہیں۔ شکریہ۔ نعت سرکار کی پڑھتی ہوں میں، نعت سرکار کی پڑھتی ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی۔ آئیں گے آقا نہ ملے گا، تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد کو، تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد کو، ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا۔ جناب صدر، محترم استاذ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج مجھے اس پروقار اور عظیم الشان تقریب پر جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جناب صدر، آپ رحمت للعالمین انسانیت کے سب سے بڑی خیر خواہ بن کر تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارک انسانی زندگی کے ساتھ تاریخ بھی بدل کر رکھ دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے مکمل ضابط حیات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اخلاق ایک کھلی کتاب کی مانند ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ ایمان کی روشنی سے منور ہوئے اور بڑے سے بڑا طوفان ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکا۔ لاؤں کہاں سے جو لفظ تیری ثنا کروں، لاؤں کہاں سے جو لفظ تیری ثنا کروں، محسن کہوں بشر کا یا حبیب خدا کہوں۔ شکریہ۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کی میری تقریر کا عنوان ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ دنائے سمل خاتم الرسل، دنائے سمل خاتم الرسل، مولا کل جس نے غبار راہ بخشا، فاروق وادی سینا، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ جناب سر یقین مانے جب مجھے یہ موضوع ملا تو دل جھوم اٹھا، دماغ سوچوں کا مرکز بنا اور جسم کا خون لہو کی طرح تھم گیا کہ آج سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ کہنا ہے۔ جناب سر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی ہستی ہے جن کو گننے لگوں تو شمار ہی نہ کر پاؤں۔ کائنات میں کوئی حصہ ایسا نہ نظر آئے گا، کائنات میں کوئی حصہ ایسا نہ نظر آئے گا جس میں محسن انسانیت کی روشنی نہ جھلک رہی ہو۔ تو پھر کس منہ سے بیان تو ہو تیرے اوصاف حمیدہ، تو پھر کس منہ سے بیان ہو تیرے اوصاف حمیدہ۔ اللہ نے اپنے محبوب کو وہ جمال عطا کیا جس کو بیان کرنا ناممکن ہے۔ بشر لکھنا چاہے تو لکھ نہ پائے، بشر لکھنا چاہے تو لکھ نہ پائے، اتنی خوبیاں ہیں خیر البشر میں۔ شکریہ۔